मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सैयद वजी हसन साहब, अमीर ज़िला वस्ती, मोहतरम मुशीर भाई, नाज़िम इलाक़ा मोहतरम साजिद भाई, तारिक नसीर भाई और हमारे ज़िया भाई और आरिफ भाई, हमारे डॉक्टर हारिस साहब और हमारे रेहान भाई और तमाम अमान बादशाह भाई, जुल्फ़िकार भाई और हमारे स्टीफन साहब, इमरान अली खान साहब वगैरह, ज़ीशान भाई और हमारे उमर सईद भाई और जितने भी हमारे दोस्त हैं अब आप यहाँ के, मैं आप लोगों को खराज तहसीन पेश करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको इसका भरपूर अजर अता फरमाए। जिन लोगों ने ये डोनेशंस दी हैं वो बहुत कीमती हैं, जिन्होंने इंसानियत की खिदमत के लिए काम किया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल-खल्क़ु अयालुल्लाह, जो मखलूक है वो अल्लाह का कुंबा है, अल्लाह इसको अपना ख़ानदान कहता है। तो जो अल्लाह के ख़ानदान का ख्याल रखता है अल्लाह ताला उसका ख्याल रखता है। इसलिए जिसने ज़्यादा डोनेशन दी है अल्लाह ताला अपनी बारगाह में उसको कबूल करे, और जिसके पास कम था और उसने पूरी खुलूस के साथ और नीयत उसकी ठीक थी और उसने डोनेशन दी है तो अल्लाह ताला उसकी नीयत के मुताबिक उसको इंशाअल्लाह ताला अजर देगा। और अल्लाह नीयतों को जानता है, दिल को जानता है, और उसकी बारगाह में किसी चीज़ की कमी नहीं है। वो इंशाअल्लाह नवाजने वाला है, वो अपने ज़र्फ़ के मुताबिक अता करता है। तो अल्लाह कबूल करे उन सब लोगों को जिन्होंने अजनास दी हैं, जिन्होंने फंड्स दिए हैं, और ख़ास तौर पर आप लोगों ने एफ ब्लॉक के तमाम दोस्तों ने, जिनका नाम लिया गया, जिनका नाम नहीं लिया गया, और जिन लोगों ने 4-4, 5-5 घंटे यहाँ पर डब्बे उठाकर लोगों के सामने गए हैं। बाज़ औक़ात ये चीज़ें बड़ी मुश्किल होती है मांगना, लेकिन अल्लाह की खातिर मांगे, अल्लाह की मखलूक की खातिर मांगे, और इसमें अगर कोई तकलीफ होती है तो वो भी अजर का सबब होती है। तो नीयत अच्छी हो तो हर चीज़ अल्लाह ताला कबूल करता है। अल्लाह आपकी कोशिशों को कबूल फरमाए। इस वक्त जो डिज़ास्टर है पूरे पाकिस्तान में है, और ख़ास तौर पर ये जो एक रीजन हमारा सिंध है, तकरीबन सिंध पूरा बारिश ज़दा हो गया और बड़े पैमाने पर यहाँ पर तबाही हुई और बहुत बड़ा इलाका ज़ेर आब आया, और अब उसके में दरिया का भी इफेक्ट आना शुरू हो गया है। और आज भी कुछ बंद तोड़े गए हैं, और आज मुझे पता चला है कि खैरपुर जो है उससे शहर भी अब पानी के अंदर आ गया है, और अंदाज़ा है कि आगे भी चीज़ें बढ़ेंगी। तो बस हमें अपने हिस्से का काम करना है, और जितना हम जमा कर सकते हैं, जितनी खिदमत कर सकते हैं वो करनी है। हमने जब अपील की तो शहर में तकरीबन 150 के करीब कैंप लगे, और रोज़ाना ये होता है कि हम लोग इन कैंपों से पैसे भी और अजनास भी लेते हैं और वो इदारा में पहुँचाते हैं, और रात 3-4 बजे तक वहाँ पर एक आना जाना होता है, और यूथ बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। आज भी मैं भी जब वहाँ था, आज प्रेस से भी बात की तो बहुत बड़ी तादाद में ये ज़ियाउद्दीन मेडिकल कॉलेज के तलबा और तालिबात आए हुए थे। वो सॉर्टिंग कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट में काम कर रहे हैं। सुबह में गया तो मुझे मुख्तलिफ कराची यूनिवर्सिटी है, IBA, इन तमाम इदारों की लड़कियां लड़के सब काम कर रहे थे। तो एक जज्बा है, और इसी तरह से जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है। और हमने वॉलंटियर्स के लिए अपील भी की है कि जाहिर है कि अब जिस बड़े पैमाने पर ये रिलीफ का काम हो रहा है, इसमें जो है वो ज़्यादा लोगों की हमें ज़रूरत है, ज़्यादा वॉलंटियर्स की ज़रूरत है। तो अगर जो लोग जमात इस्लामी के कारकुन नहीं भी हैं वो इसमें अपना हिस्सा अदा करना चाहते हैं तो जमात इस्लामी उनको वेलकम करेगी इंशाल्लाह, और आप भरपूर तरीके से इसमें अपना हिस्सा अदा करेंगे। इसी तरह कुछ लोग ऐसे कि जो वहाँ जाकर इंटीरियर सिंध में स्पेशली खिदमत अंजाम देना चाहते हैं वो भी अपने ज़िले को, अपने इलाके को लिखवा दें, और तो आप वहाँ खिदमत में बात कर लें, ताकि हम फिर बाकायदा ये नहीं कि बस ऐसे ही हम चले जाएं, घूम फिर के आ जाएं। मुश्किल काम है, लेकिन उस मुश्किल काम के लिए अपने आप को प्रिपेयर भी करना होगा, और जो वहाँ जिम्मेदारियाँ उनके मुताबिक लोगों को फिर हम जो है वो ट्रिब्यूट करेंगे। तो जो लोग जितने दिन के लिए अपने आप को वक्फ करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म जमात इस्लामी और अल-खिदमत का हाजिर है। अल्लाह का शुक्र है कि पूरा पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया अब अल-खिदमत और जमात इस्लामी के इस काम को कदर की निगाह से देख रही है। और एक ज़माने में काम तो हमेशा हम करते रहे हैं। पिछला सैलाब आया था 2010 में, मुझे याद है यहाँ 65,000 अफराद को सिर्फ अल-खिदमत और जमात इस्लामी ने यहाँ रखा भी था, उनकी देखभाल की थी और उनको इज्जत के साथ वापस किया था। तो ये तो हम करते ही हैं, लेकिन एक एडवांटेज ये है कि अब मीडिया के ज़रिए से भी चीज़ें आना शुरू हो गई हैं। अगरचे कि जिस स्केल के ऊपर हम काम कर रहे हैं उसका रिफ्लेक्शन तो मीडिया पे नहीं है, लेकिन फिर भी जो कुछ आ गया है उसके नतीजे में पूरी दुनिया इस बात की मुतरिफ हो रही है। अभी मैं वॉइस ऑफ अमेरिका की सहाफ़ी थी तो मुझसे ही सवाल कर रही थी कि क्या आपने सोचा था कि आप जब इस काम को शुरू करेंगे तो ये कितने बड़े पैमाने पे करने लगेंगे।
اب ادارہ نور آپ جائیں تو آپ کو لگے گا کہ وہاں پر ایک بہت یعنی چیزیں جمع ہوتی جا رہی ہیں، اور ابھی بھی ہم کئی ٹرک روانہ کر رہے ہیں 10-12، لیکن پھر سامان آتا چلا جا رہا ہے۔ میں نے کہا کہ نہیں، ہمیں کراچی کے لوگوں سے ہمیشہ اچھی توقع بھی ہوتی ہے اور وہ اچھا رسپونڈ بھی کرتے ہیں۔ یہ شہر کراچی والے ہیں، یہ دل والے لوگ ہیں، اور یہ جب مصیبت میں پوری ملت امت ہوتی ہے تب بھی یہ لوگ جاگتے ہیں، چاہے فلسطین کا معاملہ ہو، کشمیر کا معاملہ ہو، شام کا معاملہ ہو، عراق کا معاملہ ہو، جو بھی مسائل ہوتے ہیں، اور اگر پاکستان کے کسی حصے میں بھی لوگ پریشان حال ہوتے ہیں تو یہ شہر کراچی ہے، اور اس کے نوجوان خاص طور پر بھرپور کردار ادا کرتے ہیں، اہل خیر حضرات سامنے آتے ہیں، اور یہ نہیں دیکھتے کہ کس کی زبان کیا ہے، بلکہ ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ کسی کا مذہب کیا ہے۔ انسان ہونے کے ناطے اگر فرد کا کوئی بھی مذہب ہو، ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کو انسانیت کے نام پر ہم کام کریں اور خدمت کریں۔ یہی وجہ ہے کہ تمام غیر مسلموں کا بھی سب سے بڑا اعتماد اگر کسی پر ہے تو وہ جماعت اسلامی اور الخدمت ہے۔ امین نسیم میں تو آپ جانتے ہیں کتنے بڑے پیمانے پر غیر مسلم برادری ہے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ کس کا کون سا علاقہ ہے، سب کی خدمت کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود جو ڈیزاسٹر کا اسکیل ہے وہ بہت بڑا ہے، اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ ایک خدمت تو یہ ہے جو آپ یہ انجام دے رہے ہیں، چیزیں جمع کر رہے ہیں، پیسے جمع کر رہے ہیں، اور پھر وہاں نظام بنا رہے ہیں، سارٹنگ کر رہے ہیں، پھر بھیج رہے ہیں، میڈیکل کیمپس لگ رہے ہیں، ڈاکٹرز آ رہے ہیں، خواتین کے مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ان کے خیال رکھ رہے ہیں۔ لیکن اس سے کہیں بڑی خدمت یہ ہے کہ جو ہزاروں ارب روپے اس ایک تولے کے پاس ہے، ہمارے ٹیکسوں کے پیسے، ہماری جیبوں کے کٹے ہوئے پیسے، جو بلوں کے اندر پیسے لگا کے بھیج رہے ہیں، یہ پیسے ان کے جیبوں میں جا رہے ہیں، اور یہ پیسے جو ہے وہ یہ اس لیے ہوتے ہیں گورنمنٹ کے پاس کہ یہ انتظام کریں، وہ لوگوں کی بہبود کا کام کریں۔ اگر 2010 میں سیلاب آیا تھا اور فنڈنگ ہوئی تھی تو کم از کم وہ تمام چیزیں تو ٹھیک ہو جانی چاہیے تھی جو اس وقت نہیں ہو سکی تھی۔ اگر انہوں نے نہیں کیا تو بہت بڑی خدمت پاکستانی قوم کی یہ ہوگی کہ ان ظالموں سے اپنے اصل پیسے وصول کر کے غریبوں پہ لگائیں۔ وہ اس کا کوانٹم اس رقم کے مقابلے میں سینکڑوں نہیں ہزاروں گنا بڑا ہے۔ تو دونوں خدمتیں کرنی ہے۔ اگر یہ خدمت آپ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک بنیادی فریضے کو انجام نہیں دے سکیں گے۔ تو اس کا راستہ کیا ہے؟ جد و جہد۔ اس کا راستہ ان کو ایکسپوز کرنا، اس کا راستہ اس وڈیرہ شاہی نظام کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہونا۔ جو آپ نے حق تو کراچی کے نام سے یا پورے پاکستان کے عوام سے آپ جد و جہد کرتے ہیں، یہ اسی لیے کرتے ہیں کہ اس پورے ظالموں کا ایک نیکسس بنا ہوا ہے، ایک شیطانی اتحاد بنا ہوا ہے، ایک طبقے کا، ان کی کوئی قوم نہیں، کوئی برادری نہیں، کوئی ذات نہیں، یہ سب ڈبونے والے ہیں، سب برباد کرنے والے ہیں، یہ سب پیسہ کھانے والے ہیں، ان کا اشتراکی عمل ہے۔ اور دوسری طرف وہ ہیں جن کا طالب بھائی تذکرہ کر رہے تھے کہ ان کی ذہنیت ایسی غلام بنا دی ہے کہ سوچتے ہیں کہ ہم بھی غلام ہیں اور ہماری اولادیں بھی غلام ہوں گی، اور اس دائرے سے باہر سوچتے بھی نہیں ہیں۔ ان کا ووٹ، ان کی سپورٹ، وہ ڈبوتے بھی ہیں، پھر بھی انہی کے آگے وہ جھکتے، اس لیے کہ ان کے پاس چوائس کوئی نہیں ہوتی۔ آپ اس شہر کے اندر اٹھ کر کھڑے ہوں گے تو چوائس بنیں گے ان غریبوں کی، ان ہاریوں کی، ان مزدوروں کی، ان مزاروں کی، کہ جو غلام در غلام چلتے چلے جا رہے ہیں اور ان کے لیے کوئی امید نہیں ہے۔ آپ کو اٹھ کر کھڑے ہونا پڑے گا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے تو آپ اٹھ کر کھڑے ہو اور آپ ان کی یہ خدمت انجام دیں کہ ان کو اس درندگی سے نکالیں۔ تو اس لیے ان دونوں دائروں میں بھرپور کام کرنا ہے۔ ایک طرف خدمت کا یہ کام بھی کہ ظالم یہ تو دیں گے نہیں تو ہم تو کم از کم لوگوں تک پہنچائیں، کوئی ریلیف ان کو دے سکیں جو ہم سے ہو سکتا ہے۔ لیکن جتنا بڑا سرمایہ ان کے پاس ہے وہ بھی تو چھیننا ہے، اپنے لیے نہیں، اسی ملک کے عوام کے لیے۔ تو اس کے لیے ایک جمہوری اور آئینی اور پرامن جد و جہد کو آگے بڑھانا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ میرا خیال ہے عمران بھائی بی بلاک والوں نے بھی کچھ نہ کچھ تو دیا ہی ہوگا، میرا خیال ہے تھوڑا بہت تو کرتے ہی ہیں آپ لوگ، ماشاء اللہ تو بی بلاک تو میرا خیال ہے کہ ایک بلاک بہت ہو گیا ماشاء اللہ، بی نے بھی دیا، اور میں سمجھتا ہوں اس میں کوثر نیازی کا، واحد کالونی کا، موسیٰ گوٹ کا اور 60 ہاں ماشاء اللہ سب کا حصہ بقدر جزا اور ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے، اور اگر باقی میزبانی ایک بلاک نے کی ہے تو بھرپور کی ہے، تو عارف بھائی کی سرپرستی میں جو کام ہوا ہے ہم اس کو بھرپور طریقے سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ آپ نے ایک بہت رول ماڈل بنے ہیں آپ، ویسے تو پورے شہر میں اس وقت فضا موجود ہے، تو کیمپ تو ساجد بھائی بند نہیں ہوگا، ہاں یہ کام تو نہیں کرنا ہے، کیا خیال ہے؟ یہ تو جاری رکھیں گے جب تک جتنا کر سکتے ہیں کریں۔ آپ اس کا سائز چھوٹا کر دیں، آئی ڈبل کیا ہوا ہے سنگل کر دیں۔ اور پھر یہ کہ ابھی تو مجھے ایک بلاک بھی جانا ہے مشیر بھائی، وہاں سے کتنا جمع کیا ہے؟
نہیں کچھ بھی نہیں ہے، بلاک تو بہت بڑا ہے. ہاں ہاں یہ نہیں سنوں گا میں، مجھے اماؤنٹ چاہیے. تو اب ایک بلاک کا رخ کریں گے 2-3 دن کے بعد. آپ ان کے برابر تو کم از کم آئے نا. ٹھیک ہے ہاں دے دیں گے انشاءاللہ. ہم دے دیں گے انشاءاللہ. تو اللہ کرے کہ سب لوگ اپنا ظاہر ہے کہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ ایک مسابقت ہوتی ہے نیکی کے. اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کاموں میں جو ہے نا مسابقت کرو. مسابقت دنیا داری میں نہیں ہونی چاہیے، اس سے فساد ہوتا ہے. مال کی محبت پیدا ہوتی ہے، دنیا کی محبت پیدا ہوتی ہے. لیکن اگر نیکی کے کاموں میں مسابقت ہو تو یہ بہت قابل قدر بات ہے. تو آپ مسابقت کریں، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اس میں سب کا بھلا ہوگا، آپ کو بھی ثواب ملے گا، لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے گا. تو ہم نے آپ نے کہا کہ آپ نے الیکشن کیمپین کو جو ہے تبدیل کر دیا. اس میں دیکھیں ہماری الیکشن کیمپین بھی ہماری ذات کے لیے نہیں تھی، ٹھیک ہے، اور ہماری حق تو کراچی تحریک بھی ہماری ذات کے لیے نہیں ہے، اور ہمارا یہ خدمت کا کام بھی ذات کے لیے نہیں ہے. ہم لوگوں کی بھلائی کے لیے ہی الیکشن کیمپین چلا رہے تھے. ہم تو لوگوں کے حق کی آواز بن رہے تھے، درمیان میں الیکشن آ گئے اور یہ بھاگ رہے ہیں. ہم پیچھے پیچھے آتے رہیں گے، ان کے وہ کام بھی جاری رہے گا. ان سے بھاگنے تو نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن یہ چاہتے تھے کہ ماس کانٹیکٹ ختم ہو جائے ہمارا، جو لوگوں سے ہمارا رابطہ ہے، اور جو اس کے نتیجے میں جو لوگوں کے درمیان سے ہماری جو محبت پیدا ہو گئی ہے اور ہر دل کی آواز جماعت اسلامی بن رہی ہے. تو یہ جب ہم بار بار بریک کریں گے تو یہ دور ہو جائیں گے. لیکن اللہ کا اپنا نظام ہے، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ تعالیٰ نے اس سے زیادہ لوگوں سے ہمارا تعلق پیدا کر دیا، اور اس خیر کے کام کے ذریعے سے ہم لوگوں سے جڑ گئے. اور چلنے والے چلے انشاءاللہ. جماعت اسلامی اسی طرح لوگوں کے ساتھ موجود رہے گی. اب اس شہر کے لوگوں سے جماعت اسلامی کو کوئی دور نہیں کر سکتا. جتنا بھاگیں گے پیچھے پیچھے آئیں گے انشاءاللہ. الیکشن بھی کرانے پڑیں گے اور کامیابی سے بھی نہیں روک سکتے آپ انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ خیر عافیت کا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللہ تعالیٰ سب کی کوششوں کو قبول فرما اور ہمارے مصیبت زدہ بھائیوں بہنوں کی مدد فرما. اللہ تعالیٰ ہماری تمام نیکیاں بھلائیاں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد. واحد کالونی یہ جو انہوں نے بتایا ہے امان بادشاہ صاحب نے جو بات کی ہے یہ روڈ کٹنگ والی، دیکھیں پہلے دن سے ہمارا یہ موقف تھا حکومت کے سامنے بھی، جو بھی ایف ڈبلیو ہو یا این ایل سی والے. ایک منٹ جس کو ایسے رکھنے بچھا دیں سنیں. ہمارا پہلے دن سے موقف یہی تھا کہ اگر یہاں پر نالا پراپر طریقے سے بنتا ہے، اس کی ریٹیننگ وال بنتی ہے اور اس سے پوری آبادی بستی کو مجموعی فائدہ ہوتا ہے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ لوگ جو یہاں پر رہتے ہیں ایمانداری کے ساتھ ان کا سروے کیا جائے. سروے کر کے ان کو دو طرح سے ری سیٹلمنٹ پلان بھی ہونا چاہیے کہ ان کو بسایا جائے دوسری جگہ، متبادل دیا جائے، اور دوسرا ان کو کمپنسیشن بھی دی جائے. یہ وہ چیز ہے جو تمام پارٹیاں کراچی کی وہ پیچھے ہٹ گئی اس کام سے. صرف جماعت اسلامی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے ڈی سی آفس پر احتجاج کیا تو چاروں طرف سے پولیس نے اس کو گھیر لیا تھا. پھر ہم نے ہائر لیول کے اوپر انتظامیہ سے بات کی اور کہا کہ ہم احتجاج بھی کریں گے اور آپ جو ایک کمیٹی بنائے اس مسئلے کو حل کریں. تب سے جماعت اسلامی اس مسئلے پر بالکل اصولی بات کر رہی ہے. آج بھی ہمارا موقف یہی ہے کہ جلد بازی میں نوٹس دے کر لوگوں کو بے گھر نہ کیا جائے. ویسے حالات بہت برے ہیں لوگوں کے ساتھ، مہنگائی، بے روزگاری، یہ لوگ کہاں جائیں گے؟ تو آپ اس کا طریقہ یہی ہے کہ انتظامیہ ان کو موقع بھی فراہم کرے اور ان کو کمپنسیٹ بھی کرے، ان کو ریسیٹلمنٹ کے لیے پورا پلان بھی دے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اپنے تمام یہ جو جماعت اسلامی کے ساتھی ہیں، اپنے ساجد بھائی ہو گئے، مشیر بھائی کی قیادت میں، طارق بھائی ہیں، عمر سعید بھائی ہیں، اور جتنے بھی ہمارے ساتھی یہاں پر ذمہ داران ہیں، اور ذوالفقار بھائی جو کہ یہاں پر عوامی نمائندے بھی ہیں، تو یہ سب لوگ، کلیم بھائی، یہ سب ملے، ضیاء بھائی ہیں، یہ سب لوگ مل کر امان بادشاہ صاحب اور جتنے ساتھی بھی ہیں وہ انتظامیہ سے رابطہ کریں، کمیٹی قائم کریں. ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نالا نہ بنے. اب یہ نالا بنے گا لیکن آپ لوگوں کو کمپنسیٹ ضرور کریں گے، یعنی انہیں زر تلافی بھی دیں اور ان کو ری سیٹلمنٹ کا پلان بھی دیں. اسی صورت میں پھر ظاہر ہے کہ معاملات اچھے طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں، ورنہ جماعت اسلامی آپ کے ساتھ کھڑی ہے انشاءاللہ. ہم نے پہلے بھی بات کی تھی، اب بھی کر رہے ہیں
बड़ा मसला तो उस वक्त हल होगा जब शहर में बड़े प्रोजेक्ट बनेंगे, लेकिन मुनसिफाना तकसीम का निज़ाम होना चाहिए। उसके लिए मेरे ख्याल है पानी आना कोई बेहतर भी हुआ था। ये कहा गया है कि जमात इस्लामी ने पानी रुकवाया है। ये कौन किसने? अच्छा, जाहिर है पीपल्स पार्टी अगर ये कैंपेन चलाती है कि हमने रुकवाया, उन्होंने रुकवाया, तो जमात इस्लामी तो वो है जो शहर में पानी लेकर आई है। हब डैम से पानी जमात इस्लामी लाई है, K3 मंसूबा हमने बनाया है। रहमतुल्लाह खान साहब के जमाने में जहाँ जहाँ लाइन जाती थी वहाँ वहाँ पानी आता था। सब इसके ठीक है ना, बोर्डिंग हम करा रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी तो अब कुछ भी उल्टी भी लटक जाए तो ये बात जो है वो लोगों को नहीं बता सकेगी कि जमात इस्लामी किसी का पानी रोक सकती है। जमात इस्लामी पानी लाने वाली, पानी पिलाने वाली, बोरिंग करने वाली। इसलिए और प्रोपेगेंडा का तो कोई जवाब नहीं होता ना। इस पीपल्स पार्टी से पूछे ना कि कराची में ये मंसूबे क्यों नहीं बने, आपने पानी हमें क्यों नहीं फराहम किया, इलेक्शन में क्यों तुलू होते हैं आप, बरसातों में क्यों मेंढकों की तरह निकलते हैं ट्रैक्टर करते हुए। तो जो लोग आपकी खिदमत कर रहे हैं, अगर जमात इस्लामी को ये काम करना हो तो बोरिंग क्यों करवाते हैं आपके लिए? 10 जगह पे बोरिंग करके पानी का इंतजाम किया है। तो जो जमात इतनी खिदमत आपकी कर रही है वो कैसे आपका पानी रोक सकती है? इसलिए ऐसे सारे लोगों को मुस्तरद करें आप, और इंशाल्लाह मजीद भी जो हो सकेगा उसके लिए हम काम करेंगे। तो ये दोनों मसलों को आप लोग एड्रेस करें। बहुत शुक्रिया जनाब। चेक चेक है वो आइए जनाब, हाथ लगा दीजिए आरिफ भाई। नेकी के काम दो तरह से होते हैं, नेकी के काम दो तरह से होते हैं और दोनों जायज़ है। एक होता है कि इस तरह से तो दूसरे हाथ को पता ना चले, तो वो नेकी का काम बहुत अच्छा होता है। लेकिन जब इज्तिमाई मसला हो, जिहाद का मामला है, डिजास्टर का मामला है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्तिमाई तौर पर लोगों को तरगीब देने के लिए फंड्स की कलेक्शन करते थे। जैसा कि आपने वाक़यात सुने, ग़ज़वा तबूक के मौके पर अपील की और इस तरह के मौके पर, और फिर लोग सबके सामने लाकर अपने माल देते थे ताकि तरगीब हो और हिम्मत बने। तो दोनों तरीके जायज़ है और आपने दोनों तरीकों को इख्तियार किया है। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में इसको कबूल फरमाए। अच्छा, हाफिज साहब एक छोटी सी ज़हमत आपको देंगे। जमात इस्लामी के बहुत सारे वर्कर्स ने यहाँ पे काफी काम किया। वो चाहते हैं कि चेक के साथ एक तस्वीर उनके साथ भी हो, और हम ये चाहते हैं कि तमाम डोनर्स के साथ भी एक आपकी चेक की तस्वीर हो। तो पहले मैं ब्लॉक एफ के अपने तमाम अहबाब से रिक्वेस्ट करूंगा कि बराए मेहरबानी देखो जरा आपके सईद साहब के साथ जो वो आ जाए। अपना डॉक्टर साहब, जावेद भाई, हारून भाई, बराए मेहरबानी, आकिब भाई, सुमैयन, मेरी दरख्वास्त है कि सब लोग आ जाए। एक तस्वीर ये ब्लॉक एफ दोस्तों के साथ हो जाए। अलसरान आगे आ जाओ, अवतार भाई आगे आ जाए। जिन लोगों ने जी ब्लॉक में चंदा नहीं दिया वो आगे ना आए। देखिए, चंदे के मामले में ज़िशान जाफरी का नाम जो है ना पूरे मशहूर है। अब यहाँ पे मैं जाता हूँ लोग जेब में हाथ डाल लेते हैं। जिलानी भाई, भाई, थोड़ा सा इस तरह से खड़े हो जाएंगे। जल्दी आइए जी। थोड़ा सा आगे हो जाए तो हम कुछ लोग आगे इस तरफ आ जाए, कुछ लोग इस तरफ आ जाए, तो हम भाई आप भी थोड़ा आगे बढ़े ना यार। इसके बाद जमात इस्लामी के सारे कारकुनों के साथ तस्वीर होगी हाफिज साहब की। जावेद भाई, अरुण भाई आगे अरसलान आगे आ जाए। आपकी टीम अब चेंज हो जाए, कुछ लोग जो पीछे वो आगे आ जाए। इमरान भाई आप भी आगे आ जाए, अरसलान आगे आ जाओ, इरफान भाई आप भी आगे आ जाए, इरफान भाई को भी आगे कराएं, अम्बल आगे आ जाओ, जल्दी आगे आ जाओ, जल्दी आगे जाते जाओ। सब लोग चाह रहे हैं कि आपके साथ चेक का साइज ऐसा है, हर कोई चाह रहे हैं कि इसकी तस्वीर पैदा हो। जीरो पूरे किए। हाँ जीरो पूरे किए, पूरे सात पूरे। 1 करोड़ का बनाए सिंबॉलिक, लेकिन रकम आपको 1,21 लाख रुपए कैश दिए जाए। हेलो भाई आप भी आगे आ जाए ना, बनाए भाई आपका भाई बंद हो गया। अच्छा बन के ये मौका दूसरे लोगों को मौका दे दे। जिशान भाई, भाई आप आगे, इमरान भाई, जिशान भाई माइक वाला आ रहा, माइक वाला उसको माइक दिखाए। के साथ